अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 6 मई है, जुमेरात का दिन सन 2021। बड़ी अच्छी खबर आपके साथ शेयर करनी है कि अमेज़ॉन ने पाकिस्तान को अपनी लिस्ट में शामिल कर लिया है और इसका मतलब ये है कि अब जो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। और इतना बड़ा ये चेन है, पूरी दुनिया में ये सप्लाई करता है सामान को, तो पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स भी अब अमेज़ॉन पर बिकेंगी। इसका क्रेडिट किसको जाता है? ज़ाहिर है इसमें बहुत सारे लोग, बहुत सारी कोशिशें, लेकिन अगर एक हम पाकिस्तानी जिसका नाम साकिब अज़हर है, अगर उनका हम जिक्र ना करें, जो एक कंपनी एनेबलर्स पाकिस्तान को रन करते हैं, तो ये नाइंसाफ़ी होगी। मैं तो ये कहूँगा कि पूरे जो हमारे जो नौजवान हैं, जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं पाकिस्तान के, आज शुक्रिया अदा करना चाहिए उनका, अज़हर साहब का, कि उन्होंने जो कोशिशें की और वो बर आईं और अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान उस लिस्ट में शामिल हो गया जहां से अमेज़ॉन सामान लेके बेचता है। हर जगह ऑनलाइन अमेज़ॉन का लिंक है और अब पाकिस्तान का सामान बिकेगा। इस पर ज़रा तफसील से कि क्या इसका ये अच्छी खबर है और ये पाकिस्तान पर किस तरह कॉन्फिडेंस का इजहार किया जा रहा है। तो एक सीधी सी बात है, GSP प्लस अगर चला भी गया, फ्रांस अगर हमसे दूर भी हो जाए तो कोई मसला नहीं। मेरा अल्लाह जब एक दरवाज़ा बंद होता है तो 100 दरवाजे खोलता है। सिर्फ नबी की नामूस, और ये इंतहा पसंदी नहीं है, यकीन करें, ये कोई इंतहा पसंदी नहीं है। और ये दीन है, ये नबी से मोहब्बत है, ये कोई इंतहा पसंदी नहीं है। खुदा न खास्ता कोई किसी को मारने, किसी पर हमला करने की बात नहीं कर रहा। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क आता है। और देखिए अल्लाह ताला ने कैसे एक अपॉर्चुनिटी खोली, और एक पाकिस्तानी, कोशिशें बहुत होगी लेकिन एक पाकिस्तानी, उसको क्रेडिट है उसका। और ये हर पाकिस्तानी अगर इस तरह कोशिश करे तो देखें हम कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाए। और हमें इन नालायक और करप्ट हुक्मरानों की, ये जो सियासतदान है, मैं इमरान खान को अभी उस लिस्ट में नहीं गिनता। इमरान खान अभी तक उनकी मिस गवर्नेंस या कुछ डिसीजन गलत हो सकते हैं, लेकिन ईमानदार आदमी है बिल्कुल। ये मैं दिल से बात कह रहा हूँ कि ही इज़ ए ऑनेस्ट मैन। एक तो ये इस पर हम बात करते हैं, सारा जो अमेज़ॉन वाला मामला है, बड़ी अच्छी खबर है ये पाकिस्तान के लिए। लेकिन एक मैं आपको अपडेट, जो मैं पिछली 2-4 वीडियोस में आपसे बात कर रहा हूँ कि जनरल कमर जावेद बाजवा भी सऊदी अरब में हैं, अब वज़ीर आज़म भी जाएंगे साथ को। एक बड़ा सवाल बहुत सारे कॉलम निगार सोशल मीडिया पर कि जी वो इकट्ठे नहीं गए, माजी में इकट्ठे जाते रहे हैं कमर जावेद बाजवा साहब और इमरान साहब, अब शायद एस्टैब्लिशमेंट और जो गवर्नमेंट है वो एक सेम पेज पे नहीं है। और फिर ये भी चीज़ें कि जी ब्लैकमेल इमरान खान साहब किसको कर रहे हैं, ये इस तरह की बातें चलती रही। हमने भी वो जो एक स्पेकुलेशन थी उसका जिक्र किया कि ये स्पेकुलेशन चल रही है, लेकिन अब जो खबर आई है उसने इन तमाम क्या सराइयों को, वो जैसे कहते हैं ना कि वो उसको बस सुला दिया है, उन तमाम क्या सराइयों को, इसलिए कि प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की जो मुलाकात है उसमें जनरल कमर जावेद बाजवा भी होंगे। तो वज़ीर आज़म और पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा इकट्ठे जो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान हैं सऊदी अरब के, उनसे उनकी मुलाकात होगी। तो वो कि जी अलहदा चले गए, कोई आ गया जी, कोई प्रॉब्लम हो गई, कुछ ये हो गया, वो हो गया, नून लीग से बात हो गई, उससे बात हो गई, कम अज़ कम जनरल कमर जावेद बाजवा और वज़ीर आज़म के दरमियान दूरी और इख्तलाफात की हद तक ये मामला थम गया, ये मामला सेटल हो गया। ये बिल्कुल सामने आ गई बात कि जनरल कमर, पाकिस्तान की सिविल क़यादत और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत एक पेज पे हैं। और क्योंकि सऊदी अरब के साथ जो मुलाकात है, वहाँ पर जो मीटिंग है, वो सिर्फ म्यूचुअल जो ताल्लुकात है उसके हवाले से नहीं है, ख़ित्ते की सूरत हाल पर भी बात होगी, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर बात होगी, इस्लामोफोबिया पर बात होनी है, मुस्लिम ममालिक के ब्लॉक की बात होनी है, इफ़ेक्टिव होने की बात होनी है, ईरान के साथ सऊदी अरब के रिलेशनशिप की बात होनी है। तो इसलिए पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो एक बड़ी स्टेक होल्डर है, तो हमारी जो अस्करी क़यादत है उसकी वहाँ पर मौजूदगी, और फिर वज़ीर आज़म साहब की प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से गुफ्तगू, इसका मतलब ये है कि जो कुछ भी होगा वो बाद में इम्प्लीमेंट भी होगा, उसकी गारंटी भी होगी। और जो पाकिस्तान की सिविल और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की जो क्रेडिबिलिटी है उसका एक दफ़ा फिर जो दुनिया है उसको रिकग्नाइज़ कर रही है, उसको तस्लीम कर रही है, पाकिस्तान के किरदार को तस्लीम कर रही है, जो कि बहुत ही एक ज़बरदस्त खबर है। और इसमें ये पाकिस्तान, जो मुझे पता चला, बड़ी कोशिश करेगा
کہ وہ سعودی عرب کو سی پیک میں باقاعدہ طور پر اس کو شامل کر لے، اور اسی لیے ایران کے ساتھ سعودی عرب اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے کچھ بیانات دیے ہیں پرنس محمد بن سلمان نے، کیونکہ چائنا $400 بلین کی انویسٹمنٹ اگلے 25 سال میں کر رہا ہے ایران میں، اور وہ سی پیک کا حصہ بننے جا رہا ہے۔ تو سعودی عرب نے بھی جو اندیا دیا ہے، جس طریقے سے وہ موو کر رہے ہیں، بالکل ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی سی پیک میں آنا چاہتے ہیں، اور یہ اس خطے کے لیے بڑی زبردست بات ہے، پاکستان کے لیے بڑی زبردست بات ہے، اور پاکستان سائملٹینیسلی ایران اور سعودی عرب دونوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات رکھ سکتا ہے، جس طرح انڈیا نے اسرائیل اور ایران کے ساتھ سائملٹینیسلی اپنے تعلقات رکھے ہوئے ہیں۔ تعلقات کی بنیاد اپنا اپنا موقف اور مفادات ہوتے ہیں، اور قومیں کر سکتی ہیں ان چیزوں کو فالو اور ان چیزوں کو پرسیو کر سکتی ہیں۔ تو لکس لائک کہ سینٹی از پریویلنگ۔ اب آ جاتے ہیں جو اچھی خبر جو میں نے پہلے آپ کو بتائی، امیزون پاکستان کو اس لسٹ میں شامل کر لیا گیا، اور اب یہاں سے سروسز، یہاں سے گڈز جو امیزون پہ جو چیزیں بکتی ہیں، آپ جوتے خریدتے ہیں، کپڑے خریدتے ہیں، اور بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں خریدتے ہیں، وہ پاکستان بھی اب ان ممالک کی لسٹ میں شامل ہو گیا ہے جہاں سے امیزون یہ پروڈکٹس بنوائے گا، خریدے گا۔ تو اس سے پاکستان کی ایکسپورٹ میں اضافہ ہوگا، پاکستان کے لیے نیا روزگار بنے گا، چھوٹی چھوٹی کمپنیاں جو ہیں وہ کام کریں گی، اور اس میں میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ثاقب اظہر صاحب کا ایک بڑا کردار ہے، انہوں نے بڑی کوشش کی اس حوالے سے، انہوں نے لوگوں کو ٹرین بھی کیا، بلا شبہ ان کی کمپنی جو ہے ایک کمرشل انٹرپرنور ہے، لیکن اس کا فائدہ پاکستان کو پہنچ رہا ہے۔ اب ایک چیز میں ضرور ذکر کرنا چاہوں گا کہ جب پاکستان اس لسٹ میں آ گیا ہے، جب پاکستان اپنے گڈز وہاں پر دے گا، تو پاکستانیوں سے یہ ایک التماس ہے، خدا کے لیے 2 نمبری مت کیجیے گا۔ اتنا بڑا پلیٹ فارم آپ کو ملا ہے، پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہے کروڑوں ڈالر میں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، ڈبل ہو سکتی ہے پاکستان کی ایکسپورٹ۔ امیزون اس وقت جو پروفٹ اپنے کر رہا ہے، خاص طور پر کووڈ کے بعد جو آن لائن بزنس ہے، یہ بہت زیادہ اس نے ترقی کی ہے، اور اب اس کا والیوم جو ہے وہ 100% جو ہے وہ بڑھ گیا۔ تو اگر وہاں پر آپ اپنی پروڈکٹ رجسٹر کراتے ہیں اور اس کی کوالٹی کو مینٹین کرتے ہیں، 2 نمبری نہیں کرتے، تو آپ یقین کریں کہ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی اپرچونٹی ہے۔ اور دیکھیں میرے مولا نے یہ اپرچونٹی کب دی ہے، اس میں ایک بات کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا، بہت سارے فرنٹس پر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے اس کی پرفارمنس لوگوں کی توقع کے مطابق نہیں ہے، لیکن جو اس طرح کے جو معاملات ہیں، جو انفراسٹرکچر بنانے کی بات ہے، جو بیرون ملک جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں ان کے ساتھ پاکستان کو اٹیچ کرنے کی بات ہے، اس میں کامیابی ہوئی۔ آپ دیکھیں جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے، اس میں 1 بلین سے زائد رقم پاکستان آئی ہے۔ مجھ سے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ کہاں ہے وہ جو آپ کہتے تھے بلینز آف ڈالرز آئیں گے، تو بھائی بلینز آف ڈالرز اب برطانیہ نہیں دے رہا، جو نواز شریف کے ہیں وہاں پر زرداری صاحب کے جو ہیں وہ نہیں دے رہا، یہ سارے کرپٹ لوگ آف شور کمپنیاں بنا کے وہاں پہ ممالک کیونکہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں، یہ ان کے ایسیٹس ہیں، وہ نہیں دے رہا ہے، لیکن پاکستانیوں نے یہ جو بھیجے ہیں یہ پاکستان میں انویسٹ ہوں گے نا۔ تو ابھی تو 1 بلین 7-8 مہینے میں ہو گیا، یہ $5 بلین تک جائے گا۔ اس سے دیکھیں فارن ایکسچینج ریزرو کہاں پہ جائے گا، پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ جب ہوگی، ابھی یہ امیزون کا ہم ذکر کر رہے ہیں، نئی جابز نکلیں گی، نیا کام ہوگا، تو الحمدللہ یہ پاکستان کے لیے بہت اچھی، بڑی زبردست اور بڑی خوشی کی خبریں ہیں۔ اور پولیٹیکلی اب دوسری جو بات ہے وہ اس میں عمران خان صاحب اگر اپنی تحریک انصاف اگر اپنی گورننس کو امپروو کر لیتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے بڑی بہتری آئے گی۔ اور لگ یہ رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جن کو وزیر اعظم نے پہلے چانس دیا، ان کی پرفارمنس دیکھی، اب آپ دیکھیں فیصل وابڈہ سینیٹر بن گئے ہیں، پہلے وہ وفاقی وزیر تھے لیکن ابھی تک ان کو وزیر نہیں بنایا گیا۔ فرق حبیب کو وزیر بنایا گیا جو کہ تحریک انصاف کے ورکرز کی ایک بڑی جیت تھی۔ تو یہ الیکشن ہے جو یہاں پر ہوا خوشاب میں، اس میں جیت گئی مسلم لیگ نون، یہ مسلم لیگ نون ہی کی سیٹ تھی، لیکن جو مارجن ہے وہ ذرا 6000 سے بڑھ کے 10-11,000 جیت کا مارجن آیا ہے۔ اٹ شوز کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے جو لوگ ہیں ان کی کیا سوچ ہے۔ دوسرا کیونکہ جو معظم صاحب ہیں ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا تھا تو ہمدردی کا ووٹ بھی وہاں پر آیا ہوگا، لیکن پنجاب حکومت تحریک انصاف کی ہے، ڈیفینیٹلی حکومتی سطح پر بھی بہت کام ہوئے ہوں گے، لیکن ایک آزاد امیدوار نے 8-9 ہزار ووٹ لیے ہیں اور تحریک لبیک نے 6,000 ووٹ لیے ہیں۔ تحریک لبیک نے آخری دنوں میں کوئی وہاں پر وہ نہیں کی، کیمپین نہیں کی۔ مجھے یہ پتہ ہے ان کو کہا گیا کہ آپ کیمپین مت کریں،
اور انہوں نے اس لیے کیمپین نہیں کی کیونکہ ان کی ایک درخواست پڑی ہوئی ہے وزارت داخلہ میں، اور ان کی خواہش ہے اور وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ان کی تنظیم کو کالعدم قرار دیا گیا وہ فیصلہ جو ہے وہ واپس ہو جائے۔ بہرحال دوستو، میری اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنے اور اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔